बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आपका घर, आपकी दुकान, आपका कारखाना, आपकी फैक्ट्री, आपके बिजनेस और तजारत की जगह यहाँ पर बंदिश लग चुकी है, कारोबार में रुकावटें डाल दी गई हैं, जादू का शिकार हो गए हैं, कारोबार बंदिश का शिकार हो गया है, जादू का शिकार हो गया है, तो आप मुख्तलिफ आमलों के पास जाके अपना माल भी बर्बाद कर चुके हैं, ईमान भी बर्बाद कर रहे हैं। तो फिर आप क्या करें? आप खुद चेक करें, खुद देखें, खुद तशखीस करें कि आपके घर के ऊपर, आपकी दुकान के ऊपर, आपके कारोबार के ऊपर, आपकी तजारत के ऊपर, आपके बिजनेस कारखाने के ऊपर, आपकी फैक्ट्री के ऊपर, आपके दफ्तर के ऊपर जादू हुआ है या नहीं हुआ, जादू के ज़रिए से बंदिश लगाई गई है या नहीं लगाई गई। तो आप ये खुद भी चेक कर सकते हैं। तरीक़ेकार आपको मैं बताता हूँ। आपने अक्सर देखा होगा, हंसते बसते घर अचानक से उजड़ना शुरू हो जाते हैं, अचानक से घर में लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं। घर के अफराद बैठे हैं, माँ बाप बैठे हैं, बहन भाई बैठे हैं, औलाद बैठी है, बेटे बेटियाँ बैठे हैं, बहुएँ बैठी हैं, दामाद बैठे हैं, लड़ाई शुरू होगी बगैर किसी अनहोनी बात के, आम सी बात पे लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं। तो इसके पीछे अक्सर तौर पे हासिदीन के जादू का अमल दखल होता है। वो हासिदीन जो आपके साथ रहते हैं, चलते फिरते हैं, इकट्ठे बैठते हैं, खाते पीते हैं, आपके साथ आपकी खुशियों में शामिल होते हैं, आपकी गमियों में आपके साथ होते हैं, लेकिन वो अंदर से आपसे खार खाते हैं, आपकी तरक्की से, आपकी खुशहाली से, आपकी इज्जत से, आपके वक़ार, आपके प्रोटोकॉल से वो हसद कर रहे होते हैं, खार खा रहे होते हैं। तो ऐसे लोग क्या करते हैं कि वो जादू करते हैं, वो हासिदीन नज़र बद भी लगाते हैं और जादू भी करते हैं, और जादू के ज़रिए से बंदिश होती है। फिर आप नाम निहाद आमिलों के पास जाकर अपना पैसा बर्बाद करते हैं, ईमान बर्बाद करते हैं, और गलत चीज़ों पर वो आपको लगा देते हैं। आइए हम उसकी काट का तरीका आपको बताते हैं कुरान करीम की रोशनी में। ये अमल कुरानी है जो मैं आपको बता रहा हूँ। हमारा मकसद है कर भला हो भला होता है भले का भला। ये हमारा आलमी मिशन है, और रूहानियत के फ़रोग के लिए सदका जारिया के इस अमल में आप लोग भी हमारे साथ शामिल हो जाएं, और इस वीडियो को दूसरे लोगों तक शेयर करें, ताकि लोग, उम्मत मुसलमा, अपने मामलात का दिफा कर सके और इन अनहोनी किस्म की और जादुई किस्म की वारदातों से महफूज रह सके। कितने लोग हैं बेचारे कि वो करोड़ों अरबों खरबों के मालिक थे, वो ज़ीरो पे आ गए, इस वजह से कि उनको कुछ सही गाइड करने वाला नहीं मिला, सही रहनुमा नहीं मिला, सही तौर पर, प्रॉपर तौर पर उनको रोशनी देने वाला कोई नहीं मिला। अब वो लोग आते हैं, उस वक़्त वो आते हैं, पीर साहब हम तो लुट चुके हैं, उजड़ चुके हैं, बर्बाद हो चुके हैं, कारोबार तबाह बर्बाद हो गया, नीस्तो नाबूद हो गया, अब हम क्या करें, हम तो सारा पैसा लुटा चुके हैं। तो मैं अक्सर कहा करता हूँ, जब सारा काफिला लुट पड़ चुका है तो अब आप अल्लाह वालों की तरफ आए हो, और जब तक सब कुछ था उस वक़्त तक आप नजूमियों की तरफ और नाम निहाद आमलों की तरफ, जादूगरों की तरफ, और उस वक़्त इस बात पर अमल करते रहे कि काले वाले को जाना, काले इलम वाले को जाना, उत्थे बड़ा काम होएगा, काले वाले को जाओ। तो वो काले पीले नीले वाले ये आपका कुछ नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते। ये नुकसान पे नुकसान, नुकसान पे नुकसान कर सकते हैं, गुमराही की तरफ आपको ले जा सकते हैं, बदअकीदगी की तरफ आपको ले जा सकते हैं, आपके ईमान से खिलवाड़ कर सकते हैं, आपके पैसे को तबाह व बर्बाद कर सकते हैं। और जब अल्लाह वालों की तरफ आओगे, यकीन जानो, यकीन जानो, अगर आपने को अल्लाह के नाम का वजीफ़ा किया, अमले कुरानी किया, मैं कहता हूँ फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। माली दा कम पानी देना, पर मशकां पावे, मालिक दा कम फल फुल लौना, लावे ही बसो लावे। इधर से फैज़ ही फैज़ है, नुकसान नहीं है। लेकिन क्या है कि हम अल्लाह वालों की बातों को उस वक़्त सुनते हैं, उस वक़्त मानते हैं जब चिड़ियाँ चुग गई खेत। ऐसे केसेस हमारे पास बेशुमार आते हैं, बेशुमार केसेस आते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, कलेजा मुंह को आता है। ऐसे ऐसे घिनौने लोग
جو آپ کے ساتھ کھاتے ہیں پیتے ہیں، ایک پلیٹ کے اندر، ایک دسترخوان پر، ایک ٹیبل پر بیٹھتے ہیں. اور یاد رکھیں کڑوا کھارا پانی ہو نا، کھارا، حضرت چند پیر سرکار صاحب، جناب بخاری صاحب، کڑوا کھارا کنواں ہو یا سمندر ہو تو آپ ایک مٹکا بھرا ہوا میٹھا پانی اس کے اندر ڈال دیں، وہ اس کی کڑواہٹ کو کم نہیں کر سکے گا، بلکہ آپ کے ایک مٹکا میٹھے پانی کو ضائع کر دے گا، برباد کر دے گا. اسی طرح کوڑے کے ڈھیر کے اوپر آپ پانی ڈالیں گے تو وہ پانی وہاں سے تعفن بدبو پیدا کرے گا، کوئی پھول پھل وہاں نہیں کھلیں گے. اور اگر یہ پانی خاص جگہ پر، اچھی جگہ پر، اس کا مطلب یہ ہے کہ نیکی اچھے لوگوں کے ساتھ کرو، اچھی جگہ پر کرو، جگہ دیکھ کر کرو. کہاں نیکی؟ شر کی جگہ پر تعاون کرو گے. کیوں؟ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نیک لوگوں کے ساتھ تعاون کرنا بھی نیکی کے کام میں حصہ لینے کے برابر ہے. اور برائی میں ہاتھ بڑھانا ایسے ہے جیسے برائی آپ خود کر رہے ہو. اللہ اکبر. تو آئیے آج قرآن کریم سے وہ عمل لے لیجئے. ہم آپ کو وہ عمل بتاتے ہیں. بندش معلوم کرنے کا پہلے تو طریقہ سن لیجئے، تشخیص سن لیجئے. آپ نے اگر آپ کے گھر کے اوپر یہ مسائل ہیں، دکان کے اوپر مسائل ہیں، دفتر کے اوپر مسائل ہیں، کارخانے کے اوپر مسائل ہیں، فیکٹری کے اوپر مسائل ہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے اس کارخانے کی، اس گھر کے، اس دکان کے، اس دفتر کے چاروں کونوں پہ جانا ہے. یہ مٹی والا عمل میں بتا رہا ہوں، مٹی سونگنے والا عمل. چاروں کونوں پہ جائیں، فیکٹری کے، دکان کے، کارخانے کے، گھر کے چاروں کونوں پہ جا کے تھوڑی تھوڑی مٹی وہاں سے اٹھا لے. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ گھر میں تو سارا چاروں اطراف میں ماربل لگا ہوا، اب کیا کریں؟ وہاں سے اکٹھا کریں. آپ ایسے انگلیوں کے ساتھ، ہتھیلیوں کے ساتھ ایسے اکٹھا کریں تو مٹی اکٹھی ہوگی. جتنی بھی وہاں سے آپ کو خاک مل جائے، مٹی مل جائے، وہ مٹی اٹھا لیں اور ایک شاپر کے اندر، ایک لفافے کے اندر اس کو محفوظ کر لیں. اسی طرح دوسرے کونے پہ جائیں، تیسرے کونے پہ جائیں، چاروں کونوں سے تھوڑی تھوڑی مٹی لے لیں. اب رزلٹ آپ کو اس کا نظر آئے گا. کیسے کرنا ہے؟ آپ نے مٹی کو اکٹھا کر لینا ہے، مکس کر لینا ہے، اور پھر تصور کرنا ہے کہ یا اللہ اپنے نور سے اس مٹی کی حقیقت کو میرے اوپر واضح فرما دے. اللہ اکبر. اللہ رب العزت کا نور جس کو حاصل ہو جاتا ہے اس کو وہ باطنی آنکھیں مل جاتی ہیں. اور اس نور کو کھولنے کے لیے آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. اور 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے یہ آیت مقدسہ آپ نے 11 مرتبہ پڑھنی ہے. اللہ نور السماوات والارض، اللہ نور السماوات والارض، اللہ نور السماوات والارض، اللہ نور السماوات والارض. یہ مٹی کی حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اوپر ظاہر فرمائیں گے. آپ نے دم کرتے وقت یہ تصور کرنا ہے اور یہ دعا کرنی اللہ تعالیٰ سے، یا اللہ اپنے نور سے مجھے وہ اجالا عطا فرما دے، مجھے وہ پہچان عطا فرما دے کہ مجھے پتہ چل جائے کہ میرے گھر کے اوپر، میرے دفتر کے اوپر، میرے کاروبار کے اوپر، میری تجارت کے اوپر، میرے آفس کے اوپر، میری دکان کے اوپر جادو چلا ہے یا نہیں چلا. تو اب آپ نے مکان یا دکان کے یا اس تجارتی مرکز کے چاروں کونوں سے مٹی لے لی. نماز عشاء کے بعد آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور 11 مرتبہ آپ نے اللہ نور السماوات والارض یہ آیت پڑھنی ہے. اور پھر 101 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے یا حی یا قیوم یا بدیع السماوات والارض. 101 مرتبہ پڑھ کے پھر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور پڑھ کر مٹی کے اوپر آپ نے دم کر دینا ہے. جہاں آپ نے مٹی وہ رکھی ہے، اپنے ہاتھوں میں رکھی ہے، تو ہاتھوں کے اوپر دم ڈال دیں، جہاں رکھی ہے وہاں پر دم ڈال دیں. پھر دم ڈال کر اس مٹی کو سونگنا ہے، اس کو سونگنا ہے آپ نے. اگر بدبو محسوس ہوئی تو سمجھ لیں جادو ہے، سحر ہے، بندش لگی ہوئی ہے. اور یہ بندش موجود ہے، بندش لگا کے ختم نہیں کی گئی، بلکہ یہ بندش مسلسل
موجود ہے۔ اب بندش کو کھولنا کیسے ہے اس کا بھی مجرب عمل میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایک جگ پانی کا لے لیں یا مٹی کا برتن لے لیں، مٹکا لے لیں، گھڑا لے لیں، یا پھر مٹی کے کولر بنے بنائے بازار سے مل جاتے ہیں، مٹی کے جگ بھی مل جاتا ہے، اس میں پانی لیں، اور پھر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور 41 مرتبہ یہ دعائے مبارکہ۔ اس بندش کو کھولنے کا یہ عمل بتا رہا ہوں آپ کو۔ اس بندش کو کھولنے کے لیے 11 مرتبہ درود ابراہیمی اور 41 مرتبہ یہ دعائے مبارکہ جو سکرین پر آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں، اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم۔ اس کو آپ نے پڑھنا ہے اور آخر میں ساتھ پڑھنا ہے بحق کے کاف ہا یا عین صاد ہا میم عین سین قاف 41 مرتبہ مکمل دعا جس طرح آپ سکرین پہ ملاحظہ فرما رہے ہیں اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد 3 مرتبہ سورۃ فاتحہ، 3 مرتبہ آیت الکرسی، 3 مرتبہ سورۃ فلق اور 3 مرتبہ سورۃ الناس پڑھ کے آخر پہ پھر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے دم ڈال دینا ہے۔ اب یہ پانی گھر کے دروازوں پر، دیواروں پر چھڑکاؤ کرنا ہے، اور جو گھر کے اندر افراد متاثر ہیں ان کو بھی آپ نے یہ پانی پلانا ہے۔ 21 دن تک یہ عمل آپ نے کرتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہر طرح کے جادو کی کاٹ ہو جائے گی اور یہ جادو ختم ہو جائے گا۔ اجازت کے لیے آپ نے 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ کر آپ نے کمنٹ میں لکھ دینا ہے کاف ہا یا عین صاد۔ 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھیں اور کمنٹ میں کاف ہا یا عین صاد یہ آپ نے لکھ دینا۔ ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور دوسرے لوگوں تک شیئر کرنا ہے۔ کر بھلا ہو بھلا ہوتا ہے بھلے کا بھلا۔